जून 2026 के दूसरे हफ्ते में कराची की बंदरगाह पर एक नई आबदोज नमूदार हुई। ताल्लुक़ है इसका सबमरीन की हंगोर क्लास से। हंगोर क्लास आबदोज का ख़ासा क्या है, पाकिस्तान को इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, और क्या इसकी शमूलियत बहरे हिंद में ताकत के तवाज़ुन को मुतासिर करेगी? BBC उर्दू इस्लामाबाद की मुनज़्ज़ा अनवार की तहरीर पर मबनी BBC रीड्स के साथ मैं उमर आफरीदी हूँ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। हंगोर नाम पाकिस्तानी बहरिया की तारीख में नया नहीं। सन 1971 में पाकिस्तान नेवी की आबदोज हंगोर और इंडियन जंगी जहाज़ INS खुकरी का समंदर में होने वाला आमना सामना एक मशहूर वाक़ा है। अब तकरीबन 55 साल बाद इसी नाम की एक नई और जदीद आबदोज पाकिस्तान के सबमरीन बेड़े में शामिल हुई है। हंगोर समंदर की एक ऐसी शार्क को कहा जाता है जो खामोशी से अपने शिकार का ताक़ुब करती है, मुनासिब मौके का इंतज़ार करती है और फिर अचानक वार करती है। पाकिस्तान और चीन के दिफाई ताउन से तैयार की गई PNSM हंगोर पाकिस्तान नेवी के मुताबिक जदीद जंगी निज़ामों, नए सेंसर्स, एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन या AIP टेक्नोलॉजी और बेहतर स्टील खसूसियात से लेस है। ये आबदोज पाकिस्तान के सबसे बड़े बहरी दिफाई मंसूबों में से एक का हिस्सा है, जिसके तहत आइंदा बरसों में मजमूई तौर पर 8 आबदोज़ें पाकिस्तान नेवी के बेड़े में शामिल की जाएंगी। आबदोज़ों को उनके प्रोपल्शन निज़ाम की बुनियाद पर 3 बुनियादी अक़साम में तकसीम किया गया है। नंबर 1, डीजल इलेक्ट्रिक आबदोज़ें। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, ये डीजल इंजन और बैटरियों से चलती हैं, निस्बतन कम लागत और खामोश होती हैं, लेकिन बैटरियां चार्ज करने के लिए उन्हें वक्तन फ़वक्तन सतह आब के करीब आना पड़ता है, जिससे उनके सुराग लगने का ख़तरा बढ़ जाता है। पाकिस्तान नेवी की इब्तिदाई डेफने क्लास और एगोस्टा क्लास आबदोज़ें इसी ज़ुमरे से ताल्लुक़ रखती हैं। दूसरे नंबर पर हैं एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन या AIP आबदोज़ें। ये जदीद रिवायती आबदोज़ें हैं जिनमें ऐसा निज़ाम नस्ब होता है जो उन्हें तवील दौरानिये तक ज़ेर आब रहने की सलाहियत देता है। माहिरीन के मुताबिक इन आबदोज़ों को बैटरी चार्ज करने के लिए बार बार सतह आब पर आने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जिससे उनके दुश्मन की नज़रों से ओझल रहने की सलाहियत में नुमायाँ इजाफा होता है। हंगोर क्लास और अपग्रेड शुदा अगोस्टा 90B आबदोज़ें इसी किस्म की आबदोज़ों की मिसाल हैं। उनकी खामोशी और तवील मुद्दत तक ज़ेर आब रहने की सलाहियत उन्हें साहिली और महदूद समंदरी इलाकों में ख़ास तौर पर मौसर बनाती हैं। और तीसरी किस्म है जोहरी ताकत से चलने वाली आबदोज़ों की। ये एक जोहरी रिएक्टर से तवानाई हासिल करती हैं, जिसकी बदौलत ये महीनों तक ज़ेर आब रह सकती हैं और तवील फासले तक कार्रवाई करने की सलाहियत रखती हैं। इनकी रफ्तार, ऑपरेशनल रेंज और बर्दाश्त रिवायती आबदोज़ों से कहीं ज़्यादा होती है। जोहरी आबदोज़ें उमूमन 2 बड़ी अक़साम में तकसीम की जाती हैं। हमला आवर आबदोज़ें या SSN जो दुश्मन के बहरी जहाज़ों और आबदोज़ों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती हैं, और बैलिस्टिक मिसाइल बरदार आबदोज़ें या SSBN जो जोहरी क़ुव्वत का एक अहम हिस्सा समझी जाती हैं। अमेरिका, रूस, चीन, बरतानिया, फ़्रांस और इंडिया उन ममालिक में शामिल हैं जिनके पास जोहरी आबदोज़ें हैं। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान नेवी की आबदोज़ सर्विस की बुनियाद 60 की दहाई में अमेरिका से हासिल की गई ट्रेंच क्लास आबदोज़ों से पड़ी। बाद में फ़्रांस से डेफने क्लास और अगोस्टा क्लास आबदोज़ें हासिल की गईं। वक्त के साथ पाकिस्तान ने न सिर्फ इन आबदोज़ों को चलाने का तजुर्बा हासिल किया, बल्कि उनकी मरम्मत और मुकामी तामीर की सलाहियत भी पैदा की। अगोस्टा प्रोग्राम के दौरान टेक्नोलॉजी की मुंतकिली के तहत 2 आबदोज़ें पाकिस्तान में तैयार की गईं। पाकिस्तान नेवी के मुताबिक यही तजुर्बा बाद में हंगोर क्लास प्रोग्राम की बुनियाद बना। इस मंसूबे की बुनियाद अप्रैल 2015 में चीनी सदर शी जिनपिंग के इस्लामाबाद के सरकारी दौरे के दौरान रखी गई। अप्रैल 2015 में चीनी सदर शी जिनपिंग के इस्लामाबाद के सरकारी दौरे के दौरान 8 हंगोर क्लास आबदोज़ों की तैयारी का मुआहिदा हुआ। मंसूबे के तहत 4 आबदोज़ें वुहान, चीन में वुचांग शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री ग्रुप में, जबकि 4 कराची शिपयार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स में टेक्नोलॉजी की मुंतकिली के ज़रिए तैयार की जा रही हैं। पाकिस्तान नेवी के मुताबिक हंगोर क्लास आबदोज़ें जदीद चीनी टाइप नॉट 39B युआन क्लास डिज़ाइन पर मबनी हैं, जिन्हें पाकिस्तान नेवी की अमली ज़रूरियात के मुताबिक ढाला गया है। इनमें आवाज़ जज़्ब करने वाली तहें, कम शोर पैदा करने वाली मशीनरी और जदीद सौती निज़ाम नस्ब हैं, जो रिवायती आबदोज़ों के मुकाबले में उनकी शनाख्त और सुराग लगाने के इम्कानात को नुमायाँ तौर पर कम करते हैं।
ان آبدوزوں میں جدید راڈار، سونار، الیکٹرانک سپورٹ میجرز اور آپٹرونک سکوپس نصب ہیں جو سطح آب اور زیر آب دونوں ماحول میں بہتر نگرانی اور ہدف شناسی کی صلاحیت فراہم کرتے ہیں۔ ان سے عملے کو ارد گرد کی صورتحال کا بہتر اندازہ ہوتا ہے اور فیصلہ سازی میں مدد ملتی ہے۔ ہتھیاروں کے لحاظ سے ہنگور کلاس آبدوزیں ہیوی ویٹ ٹارپیڈوز اور اینٹی شپ کروز میزائل استعمال کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، جس کے باعث یہ دشمن کے بحری جہازوں، آبدوزوں اور بعض صورتوں میں زمینی اہداف کو بھی نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ پاکستان نیوی کے مطابق یہ بات اہم ہے کہ ہنگور کلاس آبدوزوں کا کردار محض ہتھیاروں کے استعمال تک محدود نہیں، بلکہ وسیع تر اسٹریٹجک مقصد کی تکمیل بھی ہے۔ یہ آبدوزیں بنیادی طور پر 3 اہم فرائض انجام دیتی ہیں: سمندری راستوں کو دشمن کے لیے غیر محفوظ بنانا، دشمن کے جنگی جہازوں اور آبدوزوں کا سراغ لگا کر انہیں نشانہ بنانا، اور خفیہ معلومات اکٹھا کرنا۔ اسی وجہ سے آبدوز کو ایک خاموش مگر انتہائی اہم اسٹریٹجک ہتھیار سمجھا جاتا ہے۔ اس کی اصل طاقت صرف AIP یا خاموشی نہیں، بلکہ دونوں کا امتزاج ہے، یعنی ہنگور کلاس آبدوز دشمن کی نظروں سے دور رہتے ہوئے زیادہ دیر تک سمندر میں موجود رہ سکتی ہے۔ یہی اسٹیلتھ اور برداشت اسے عملی طور پر زیادہ مؤثر بناتی ہے، کیونکہ یہ مسلسل حرکت بھی کر سکتی ہے اور پکڑائی بھی نہیں دیتی۔ پاکستان نیوی کے وائس ایڈمرل ریٹائرڈ احمد تسنیم ملک کی پہلی آبدوز غازی کے سیکنڈ ان کمانڈ رہے ہیں۔ انہوں نے 1971 کی انڈیا پاکستان جنگ کے دوران ہنگور کی کمان کی تھی۔ BBC اردو سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ سب سے بڑا فرق ایئر انڈیپینڈنٹ پروپلشن سسٹم ہے، جس کی وجہ سے آبدوز زیادہ دیر تک چھپی رہ سکتی ہے، اور یہی اصل برتری ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہتھیاروں کی رینج بھی بڑھ چکی ہے۔ پہلے ہم ٹارپیڈوز اور بعد میں ہارپون میزائل استعمال کرتے تھے، اب زیادہ جدید اور زیادہ رینج والے ہتھیار ہیں۔ وار ہیڈز بھی مختلف ہیں، سینسر بھی بہتر ہیں، شور بھی کم ہے، اور مجموعی طور پر یہ ایک کہیں زیادہ بہتر اور مؤثر آبدوز ہے۔ احمد تسنیم کا کہنا ہے کہ پرانی آبدوزیں تقریباً 35 سال کی ہو چکی ہیں، جبکہ 1960 اور 1970 کی دہائی میں حاصل کی گئی آبدوزیں اپنی آپریشنل عمر مکمل کر چکی ہیں، لہٰذا انہیں تبدیل کرنا ناگزیر تھا، کیونکہ کوئی بھی آبدوز 55 سال تک نہیں چلتی۔ ان کے بقول یہ صرف ریپلیسمنٹ ہے، کسی سے مقابلہ نہیں۔ کموڈور ریٹائرڈ سید محمد عبید اللہ کا کہنا ہے کہ دنیا بھر کی بحری افواج خود کو مسلسل اپڈیٹ رکھتی ہیں تاکہ مستقبل کے چیلنجز کا مقابلہ کیا جا سکے۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان نیوی پورے خطے میں ایران، خلیج، GCC، سری لنکا، انڈیا وغیرہ سب سے پرانی آبدوز آپریٹر ہے۔ ہم بنیادی طور پر ڈیزل الیکٹرک آبدوزیں چلاتے رہے، پھر ڈیفنے کلاس، پھر اگوسٹا کلاس۔ اب ہمیں جدید ترین ٹیکنالوجی کی ضرورت تھی تاکہ مستقبل کے خطرات کا مقابلہ کیا جا سکے۔ ایڈمرل احمد تسنیم کہتے ہیں کہ انڈین آبدوزیں بھی ہمارے لیے چیلنج ہیں۔ ان کے پاس نیوکلیئر آبدوزیں بھی ہیں جو تیز لیکن زیادہ شور مچاتی ہیں۔ ان کے پاس اچھے ہتھیار ہیں، لیکن ان کے مسائل بھی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان کے بھی مسائل ہیں، مگر ہماری موٹیویشن اور تجربہ بہت مضبوط ہے۔ کموڈور عبید اللہ کے مطابق اگرچہ انڈیا کے پاس 20 آبدوزیں ہیں، لیکن ان کے پاس AIP نظام نہیں ہے۔ بحر ہند میں چین، انڈیا اور دیگر علاقائی طاقتوں کے درمیان بڑھتی ہوئی بحری سرگرمیوں کے باعث آبدوز کی اہمیت مسلسل بڑھ رہی ہے۔ پاکستان نیوی کے سابق افسران اس بات پر زور دیتے ہیں کہ پاکستان کی بحری حکمت عملی بنیادی طور پر دفاعی نوعیت کی ہے، اور اس کا مقصد کسی علاقے پر قبضہ کرنا نہیں بلکہ دشمن کو حملے سے باز رکھنا ہے۔ کموڈور عبید اللہ اسے ایریا ڈینائل کی حکمت عملی قرار دیتے ہیں، یعنی ہم دشمن کو اس حد تک آنے سے روکنا چاہتے ہیں جہاں وہ خطرہ بن سکے۔ دفاعی ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ 8 نئی AIP آبدوزوں کی شمولیت پاکستان کی زیر آب جنگی صلاحیت، خفیہ کارروائیوں اور سمندری مواصلاتی راستوں کے دفاع میں نمایاں اضافہ کرے گی۔ ایڈمرل تسلیم کا کہنا ہے کہ ہمیں ایسے ملک کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے جو مشکل وقت میں ہمیں نہ چھوڑے۔ چین ہمارا قابل اعتماد دوست ہے۔ ماضی میں ہمیں پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا، اس لیے اسپیئر پارٹس اور لاجسٹکس میں چین پر انحصار اہم ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ غازی آبدوز 1964 میں آئی اور 1965 کی جنگ میں اس پر پابندیاں اور اسلحہ جاتی بندش لگا دی گئی تھی۔ تو ایسی آبدوز کا کیا فائدہ جس کے اسپیئر پارٹس پر پابندی ہو؟ اس سے سبق ملتا ہے کہ قابل اعتماد پارٹنر ضروری ہے۔ ان کے مطابق انہیں غازی کو کیپ آف گڈ ہوپ کے راستے ترکی لے جانا پڑا تھا تاکہ اس کی ریفٹ کروائی جا سکے، کیونکہ جنگ کے بعد اسے کچھ مرمت کی ضرورت تھی اور ہمیں پورا لمبا راستہ اختیار کرنا پڑا۔
نہر سوئز بند تھی، اس لیے ہمیں کیپ کے گرد گھوم کر ترکی جانا پڑا۔ پاکستان نیوی کے مطابق ہنگور پروجیکٹ صرف 8 آبدوزوں کی خریداری تک محدود نہیں ہے۔ 4 آبدوزوں کی کراچی میں تیاری پاکستان کے لیے ٹیکنالوجی کی منتقلی، انجینئرنگ مہارت اور مقامی آبدوز سازی کی صلاحیت پیدا کرنے کا بھی ذریعہ بن رہی ہے۔ اس لیے ہنگور کلاس کو صرف ایک نئی آبدوز نہیں بلکہ پاکستان کی بحری صنعت کے لیے ایک طویل المدتی سرمایہ کاری بھی سمجھا جا رہا ہے۔ BBC Reads BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے، اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔